إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وعد له عذابا عظيما اللہ خالق و مالک ہے, اس کی مخلوقات بہت زیادہ ہیں, لیکن اللہ مالک کی مخلوق میں سب سے افضل مسلم ہے, مومن ہے. سب سے بدتر مشرک ہے. مالک بیان فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو ایمان لے آئے, جو لا الہ الا اللہ کو تسلیم کرے, پھر نیک اعمال کرے, ایمان کے بعد عقیدہ توحید کو سمجھنے کے بعد, ایمانیات کا درس لینے کے بعد فوراً دوسری چیز پھر وہ نیک اعمال کرے, اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اولئک هم خیر البریہ, یہ سب سے بہترین مخلوق ہے, مخلوق میں سب سے افضل ہے. جس کے سینے میں لا الہ الا اللہ کا پیغام جیسے لائق ہے ویسے پہنچ جائے, وہ اس کو مان لے, تسلیم کر لے, پھر اس کی قدر, پھر اس کی قیمت, اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ اللہ مالک کی مخلوق میں سب سے افضل بن جاتا ہے. اسی لیے مسلمان کی عزت اللہ مالک کے ہاں اس کے خون کی حرمت بہت زیادہ ہے. امام ابو داؤد, ترمذی اور ابن ماجہ روایت نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلم کا خون حرام ہے, مسلمان کا خون دوسرے مسلمان پہ حرام ہے سوائے تین صورتوں کے. اور پہلی صورت یہ ہے کہ فرا بعد اسلامی ہی, اسلام لانے کے بعد مرتد ہو جائے, کافر ہو جائے, تب اس کا خون حلال ہوگا, تب اس کی گردن مار دی جائے گی. ایمان لانے کے بعد پھر کافر ہو گیا, پھر مرتد ہو گیا, نواقض اسلام میں سے کسی کا ارتکاب کر بیٹھا, لوٹ گیا کفر کی وادی کی طرف, یا شادی شدہ ہو کر زنا کرے تو شادی شدہ زانی کو سنسار کیا جائے گا, یا قتل نفسا بغیر نفس, کسی جان کو ناحق قتل کرتا ہے تو قصاص کے اندر اب اس کو قتل کیا جائے گا. یہ تین صورتیں ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی صورت نہیں. اور یہاں پر یہ بات بھی یاد رکھی جائے کہ مرتد کو سزا کون دے گا, شادی شدہ زانی کو سزا کون دے گا, قصاص کون لے گا؟ یہ عوام کا کام نہیں ہے, یہ عامۃ الناس کا کام نہیں ہے کہ وہ دیکھے اور بندوق اٹھا کے بھاگنا شروع کر دے اور کبھی اس کو مارے, کبھی اس کو مارے, کبھی اس کو مارے. یہ اسلامی اسٹیٹ کا کام ہے, یہ مسلمان حاکم کا کام ہے, یا جس پر مسلمان حاکم ذمہ داری ڈالتا ہے یہ اس کی ڈیوٹی ہے, یہ ہر آدمی کی ڈیوٹی نہیں, یہ افراد کی ڈیوٹی نہیں, یہ عوام الناس کی ڈیوٹی نہیں کہ وہ اٹھے اور تلوار لے کے میدان میں آئے اور مقابلہ کرنے کے لیے شروع ہو جائیں. یہ فتنے کا دروازہ ہے, یہ ڈیوٹی مسلمان حاکم کی ہے, یہ مسلمان حکمران جس کے ذمہ لگاتا ہے یہ اس کا کام ہے. امام نسائی عبداللہ ابن عمر سے روایت کرتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی جان ہے. پیارے حبیب قسم کھا رہے ہیں یہ بات سمجھانے سے پہلے, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے,
اعظم عند الله من ثواب الدنيا. ایک مومن کا قتل اللہ کے نزدیک پوری دنیا کے برباد ہونے سے زیادہ اہم ہے. ایک مومن کا قتل, ایک مسلمان کا ناحق خون بہایا جانا اللہ کے نزدیک یہ اتنی بھاری چیز ہے کہ پوری دنیا کی بربادی بھی اتنی بھاری نہیں ہے. یہ ہے مومن کے خون کی شان, یہ ہے ایک مسلمان کے خون کی عزت. اور یہ حدیث, ایک حدیث ہی ان قاتلوں کو سمجھانے کے لیے کافی ہے جو ہاتھ کے اندر گولہ بارود اٹھا کے مسلمانوں کا خون کرتے ہوئے پھرتے ہیں. اور آج تو مسلمان کا خون پانی سے سستا ہے, پانی مہنگا ہے, مسلمان کا خون سستا ہے. بات بات پہ قتل, قتل جیسے کوئی چیز ہے ہی نہیں. مجھے پنجاب کا وہ واقعہ یاد آتا ہے, ایک ماموں نے اپنے یتیم بھانجے کو پالا. بھانجا بڑا ہو گیا, ماموں نے بھی کبوتر رکھا ہوا تھا, کبوتر پالے ہوئے تھے, بھانجے نے بھی کبوتر پالے ہوئے تھے. ماموں کا کبوتر اڑ کے بھانجے کے گھر کے سامنے تار پہ بیٹھ گیا. ماموں ہے جس نے پالا ہے اس کو, بچپن سے باپ بن کے سنبھالا ہے. وہ آیا اور پتھر مار کے اپنے کبوتر کو اڑانے لگا تو بھانجے نے کہا, ماما کبوتر نہ اڑائی. چل کبوتر نہ اڑائی. اسے کہا, میں ماموں ہوں اس کا, یہ بھانجا ہے میرا, کیا کر لے گا, کبوتر بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اس نے پتھر مارا اور کبوتر اڑا لیا. بھانجا اندر گیا, پسٹل لے کے آیا اور گولی مار کے ماموں کو موقع پہ مار دیا. آپ پڑھتے نہیں ہیں اخبارات, یہ دیہاتوں کے اندر زمینوں پہ پانی لگانے کا جھگڑا ہوتا ہے, پانی لوارا پورا پورا خاندان مار دیتا ہے جٹ آ کے. کیوں, مجھے ساٹا وارا سی تو انہیں نیچوں پانی ڈال لیا, باری ہماری تھی, اس نے ہمارا پانی بند کر کے اپنے کھیت کو پانی لگا لیا. پانی سستا ہو گیا, پانی مہنگا ہو گیا, خاندان کا خون سستا ہو گیا. چھوٹی چھوٹی بات پہ قتل. 10 ریال چھیننے کی کوشش کی, اس نے مزاحمت کی, وہیں پہ گولی مار کے 10 ریال لے کے چلا گیا. اور مالک, پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, مالک کی طرف سے ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں کہ مسلم خون کی قیمت اتنی زیادہ ہے کہ پوری دنیا کی بربادی اللہ کے نزدیک ہلکی ہے, مسلم کا خون اتنا ہلکا نہیں ہے. سوچیے اللہ کے لیے, خاص طور پہ وہ سوچیں جنہیں یہ شعور نہیں ہے ہم کیوں مار رہے ہیں. آج تو اکثریت کا یہ حال ہو گیا, نہ قتل کرنے والے کو پتا ہے ہم نے قتل کیوں کرنا ہے, نہ مقتول کو پتا ہے میں قتل کیوں ہو رہا ہوں. وہ گھر سے بےچارا سبزی لینے کے لیے نکلتا ہے, جوتی لینے کے لیے نکلتا ہے, اور بازار میں خودکش حملہ ہوتا ہے, دھماکہ ہوتا ہے, ڈرون حملہ ہوتا ہے, وہ مسکین کٹی پھٹی لاش کی صورت میں گھر میں آ جاتا ہے. ایک مسلمان کو جان بوجھ کے مارنے کی سزا کیا ہے, آئیے مالک کا فرمان سنتے ہیں. وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, جو جان بوجھ کے مسلمان کو, ایک مومن کو قتل کرتا ہے جان کے بوجھتے, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ, ایک مسلمان کا خون بہانے والا, ایک مسلمان کا, لاکھوں مسلمانوں کی بات نہیں, ملکوں کو برباد کرنے کی بات نہیں, صرف ایک مسلمان کا خون جان بوجھ کے بہانے والے کی جزا جہنم کی دہکتی ہوئی آگ ہے. خالدن فیہا, جس جہنم میں وہ ہمیشہ رہے گا. ایک مسلمان کے خون کی ہولی کھیلی, ہمیشہ کی آگ, ہمیشہ کی جہنم میں گیا. وغضب اللہ علیہ, اللہ اس پہ ناراض ہوا, غضبناک ہوا. ولعنہ, اور اللہ نے اس پہ لعنت کی. وعد له عذابا عظیما, اور اس کے لیے دردناک بہت بڑا عذاب تیار کیا. ایک مسلمان کو قتل کرنا, وہ خاندانی لڑائی کی وجہ سے ہو, وہ زمین کے بٹوارے کی وجہ سے ہو, وہ کسی کے گھر چوری چکاری کی بنیاد پہ ہو, وہ کسی وجہ سے ہو, ایک مسلمان کا ناحق قتل کرنا ہمیشہ کی جہنم, دردناک آواز, اللہ کا غضب, اللہ کی لعنت کا مستحق ہے. یہ معاملہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے, یہ عام بات نہیں ہے کہ آپ نے یہ کر لیا پھر استغفر اللہ کی تسبیح کر لی اور اللہ کا خیر صلاح, معاملہ ختم ہو گیا. ایسا کرنے والا جہنم کا ایندھن بن رہا ہے, ایسا کرنے والے میں اللہ کی لعنت برس رہی ہے, ایسا کرنے والا اللہ کا غضب لے کے لوٹ رہا ہے, اور جہنم میں اس کے لیے شدید عظیم بہت بڑا عذاب تیار ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, کسی مومن کے لیے جائز نہیں
وہ اپنے کسی مومن بھائی کو کسی وجہ سے قتل کرے۔ صحیح بخاری و مسلم میں سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا یحل دم امرئ مسلم یشہد ان لا الہ الا اللہ، مسلمان کا خون حلال نہیں وہ مسلمان جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے، وہ مومن جو عقیدہ وحدانیت کو عقیدہ توحید کو پہچانتا ہو اس کا خون حلال نہیں، جو اس بات کا اعلان کرے وانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، جو کلمہ پڑھتا ہو، جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرتا ہو اس کا خون بہانا جائز نہیں، الا بحق ثلاث، سوائے تین صورتوں میں، اور وہ تین صورتیں کیا ہیں؟ النفس بالنفس، قصاص کی صورت میں، جان کے بدلے کی صورت میں، اور شادی شدہ سانی کی صورت میں، وہ تارک لدینہ المفارق للجماعہ، اور مرتد ہونے کی صورت میں جو اپنا دین چھوڑ دیتا ہے، ارتداد کا شکار ہو جاتا ہے، اپنی ملت سے نکل جاتا ہے، ان تین صورتوں کے علاوہ کسی مسلمان کا خون بہانا جائز نہیں۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے شدید دھمکی ہے، شدید وعید ہے اس کے لیے جو یہ جرم کر بیٹھے، جو مسلمان کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کرے اس کے لیے یہ وعید ہے، اور اس جرم کا ذکر اللہ مالک نے شرک کے ساتھ کیا ہے۔ آئیے ارشاد باری تعالیٰ کو سنتے ہیں، والذین لا يدعونك الله الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، اہل ایمان کا ذکر ہو رہا ہے، مومن کون ہے؟ مومن وہ ہے جو ایک اللہ کو پکارتے ہیں، ایک اللہ کو مانتے ہیں، ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی کو اس کی عبادت میں شریک نہیں کرتے۔ والذین لا يدعون مع الله الہا آخر، وہ اللہ کے علاوہ کسی کو مشکل کشا سمجھ کے، حاجت روا سمجھ کے پکارتے نہیں ہیں، الہ نہیں مانتے، ان کی عبادت نہیں کرتے، سجدے اللہ کے لیے کرتے ہیں، رکوع اللہ کے لیے کرتے ہیں، نظر و نیاز اللہ کے لیے دیتے ہیں، ذبح و قربانی اللہ کے لیے دیتے ہیں، طواف بیت اللہ کا مالک کی عبادت سمجھ کے کرتے ہیں، وہ رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتے، یہ مومن ہونے کے لیے شرط ہے۔ اس مومن کی دوسری صفت یہ ہے، وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، جس کی جان کو اللہ نے حرام کر دیا ہے اس کو قتل نہیں کرتے سوائے حق کے ساتھ، اور حق کی وہی تین صورتیں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بیان ہوئی۔ آئیے قرآن حکیم کی ایک اور آیت پہ غور کرتے ہیں، وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، ان جانوں کو ہلاک نہ کرو، ان نفسوں کو قتل نہ کرو جن کے قتل کرنے سے اللہ نے منع کر دیا سوائے حق کے ساتھ، یہ وہ وصیت ہے جو اللہ مالک تمہیں کر رہا ہے تاکہ تم عقل اختیار کرو، عقل پہ کی راہ کو اپناؤ، عاقل بنو، بیوقوف نہ بنو، مسلمانوں کے خون سے اپنے ہاتھ کو رنگین نہ کرو۔ آئیے خون مسلم کی قدر پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنتے ہیں، ابن ماجہ میں ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من جہد آیتا من القرآن فقد خل ضرب عنقه، جو قرآن حکیم کی آیت کا انکار کرے اس نے اپنی گردن سنی کروانے کے لیے اسے حلال کر لیا، ومن قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمد عبده ورسوله فلا سبیل لأحد علیہ الا ان یصیب حدا فیقام علیہ، جو انسان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له کا اعلان کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کرتا ہے، اب کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اس کی گردن تک ہاتھ پہنچائے، وہ اسے قتل کرنے کا ارادہ کرے قتل کرے، الا یہ کہ وہ کسی حد کو پہنچے، وہ تین جرم کر بیٹھے پھر اس پہ حد کو قائم کیا جائے۔ جو لا الہ الا اللہ پڑھ کے باقی ایمان میں آ جاتا ہے اس کی عزت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اس کی جان، اس کی عزت، اس کا خون مسلمان پہ حرام ہے۔ یہاں تو قتل و غارت ہو رہی جدی پشتی مسلمانوں کی، اور سیرت سے ہمیں ایک منظر یہ بھی نظر آتا ہے، ایک صحابی ایک کافر کو قتل کرنے کے لیے میدان جنگ میں اس پہ قابو پا لیتے ہیں، تلوار بلند ہوتی ہے، تلوار کے چلنے سے پہلے اس کی زبان سے نکلتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ،
صحابی سوچتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس نے ڈر کے یہ پڑا ہو اور اس کی گردن کو مار دیتے ہیں. یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی. پیارے حبیب علیہ السلام پوچھتے ہیں اے میرے ساتھی اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا اور تو نے پھر بھی مار دیا. تو کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نے ڈر کے پڑھا. پیارے حبیب علیہ السلام پوچھتے ہیں تو نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا, قیامت کے دن تیرا کیا حال ہوگا جس دن وہ لا الہ الا اللہ کی آواز کو بلند کرتا ہوا آئے گا, اپنے ہاتھوں کو اپنے سر مبارک پہ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ میں تیرے اس بندے کے اس عمل سے بری ہوں, میں نے اس کو یہ تعلیم نہیں دی. وہ فرماتے ہیں میرے جی میں آیا کاش میں آج سے پہلے مسلمان ہی نہ ہوا ہوتا, آج ہی مسلمان ہوتا. یہ وہ ہے جس نے میدان جنگ میں بظاہر صورتحال یہی ہے کہ تلوار بلند ہے, یہ زمین پہ گرا ہوا قابو آ گیا, عقل کہہ رہی ہے کہ اس نے ڈر کے پڑا ہوگا. پیارے حبیب فرماتے ہیں تو اس کے دل کے حال کو نہیں جانتا, تو نے لا الہ الا اللہ کی آوازیں کو سن کے اسے چھوڑا کیوں نہیں تھا, اس کو مار کیوں نہیں کر دیا تھا. آج تو امت کے اندر حالت قتل و غارت کی یہ ہو چکی ہے, مارنے والا بھی اللہ اوپر پڑھ کے مار رہا ہے, مرنے والا بھی اللہ اوپر پڑھ کے مر رہا ہے. قاتل کی زبان میں بھی لا الہ الا اللہ ہے, مقتول کی زبان میں بھی لا الہ الا اللہ ہے, مرنے والا بھی جنت کے امید پہ مر رہا ہے, مارنے والا بھی جنت کی حوروں کی امید پہ مار رہا ہے. امت کہاں برباد ہو چکی ہے؟ یہ قتل و غارت کوئی عام ماجرا نہیں ہے, یہ چھوٹا گناہ نہیں ہے, یہ انسان کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بن سکتا ہے. پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے. صحیح بخاری کے اندر سیدنا انس بن مالک سے یہ سوال کیا گیا, روایت موجود ہے, ما یحرم دم العبد, بندے کا خون کیا چیز حرام کرتی ہے, اس کا خون کب محفوظ ہوتا ہے, کب اس کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا جا سکتا, وہ کس طرح اپنے خون کو بچا سکتا ہے, حرام کر سکتا ہے. سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں من شہد ان لا الہ الا اللہ, جو گواہی دی اللہ کے علاوہ کوئی الہ پر حق نہیں ہے, وَسَقْبَلَ قِبْلَتَنَا, ہمارے قبلے کی طرح منہ کر کے نماز پڑھے, وَصَلَّى صَلَاتَنَا, ہمارے طریقے پہ نماز پڑھے, وَأَكَلَ ذَبِيحَتَنَا فَهُوَ الْمُسْلِمُ, جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے, ہمارے قبلے کی طرح منہ کر کے نماز پڑھے, ہماری جیسی نماز پڑھے, ہمارا ذبیحے کو کھا لے, فَهُوَ الْمُسْلِمُ, وہ مسلم ہے, وہ مسلمان ہے, لَهُ مَا لِلْمُسْلِمِ وَعَلَيْهِ مَا عَلَى الْمُسْلِمِ, اس کو تمام وہ حقوق ملیں گے جو مسلمان کو ملیں گے, اس کے اوپر ہر وہ واجب ہوگا جو مسلمان پہ واجب ہوگا, وہ مسلمان ہو گیا. لا الہ الا اللہ کے اقرار کرنے کے بعد, ہمارے قبلے کی طرف منہ کرنے کے بعد, ہمارے طریقے پہ نماز پڑھنے کے بعد, ہمارا ہاتھ کا ذبیحہ کھانے کے بعد وہ مسلمان ہو گیا, اس کو وہی حقوق حاصل ہوں گے جو مسلمان کو حاصل ہے. ایک شخص آتا ہے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس اور سوال کرتا ہے کہ اگر کسی نے جان بوجھ کے قتل کر دیا اس کی سزا کیا ہے, کسی نے جان بوجھ کے قتل کیا اس کی کیا سزا ہے؟ مفسر قرآن پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی جواب میں فرماتے ہیں جزاؤہ جہنم خالدا فیہا وغضب اللہ علیہ ولعنہ وعد له عذابا عظیما, اس کی سزا جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا, اللہ کا غضب اس پر نازل ہوگا, اللہ کی لعنت اس کے اوپر برسے گی اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں یہ وہ حکم ہے جو منسوخ نہیں ہوا, اس کے بعد کوئی اور حکم نہیں آیا, اس پر نرمی نہیں ہوئی, یہ وہ حکم ہے جو منسوخ نہیں ہوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک یہی حکم باقی رہا. سائل کہتا ہے ارأیت ان تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى, ابن عباس رضی اللہ عنہما اگر وہ توبہ کر لے, وہ ہدایت پہ آ جائے, وہ نیک اعمال کرے, وہ عمل صالح کرے, جواب میں ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس کی توبہ کیسے قبول ہوگی؟
اس کی توبہ کیسے قبول ہوگی؟ حالانکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ مقتول قیامت کے دن آئے گا مدرسہ میں گھس کے مسلمان بچوں کو ذبح کرنے والے مجرموں، مسلمانوں کے گلے کاٹنے والا مجرموں، بازاروں میں آ کر عوام الناس کے اندر حملے کر کے معصوم عورتوں کو ذبح کرنے والوں، معصوم بچوں کا خون بہانے والوں، کفار کے دست و بازو بن کے مسلمان بستیوں پہ بموں کے حملے کرنے والوں، مسلمان بستیوں کو اجاڑنے والوں، گھر میں بیٹھی ہوئی معصوم بہنوں کو ذبح کرنے والوں، دودھ پیتے ہوئے معصوموں کا لہو بہانے والوں، چار دن کی وفاداری کی زندگی کے لیے دشمنوں کے اعلی کار بن کے اہل ایمان کے خون سے زمین کو رنگین کرنے والوں، آؤ پیارے حبیب کا فرمان سنو، آؤ محمد کریم کا فرمان سنو، آؤ امام الانبیاء کا فرمان سنو صلی اللہ علیہ وسلم. مقتول قیامت کا دن ہوگا آئے گا، اس کے دائیں یا بائیں ہاتھ میں قاتل کی بازو ہوگی، اس کے زخم کھلے ہوئے ہوں گے، اس کا لہو ابل رہا ہوگا، خون بہتا ہوگا، وہ آ کے اپنے اللہ کے عرش کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، اس کا خون بہ رہا ہے، اس کے زخم کھلے ہیں، قاتل کا ہاتھ اس کے دائیں یا بائیں ہاتھ میں ہے، اور وہ کہے گا یا رب، یا رب، اے میرے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے خالق، سل عبدک فی ما قتلنی، اس بندے سے پوچھ اپنے، اس نے مجھے کس جرم میں قتل کیا؟ جن مجرموں کے ہاتھ رنگین ہیں علماء کے خون سے، جن مجرموں کے ہاتھ رنگین ہیں مدرسوں میں مسجدوں میں قرآن حفظ کرنے والے معصوم بچوں کے لہو سے، جن مجرموں کے ہاتھ رنگین ہیں گھر میں بیٹھی ہوئی معصوم عزتدار بہنوں کے لہو سے، جن مجرموں کے لہو میں ہاتھوں میں خون چڑھا ہوا ہے دودھ پیتے ہوئے معصوموں کا، بازار میں شاپنگ کرتے ہوئے مسلمانوں کا، قیامت کے دن، قیامت کے دن قاتلو، یہ مقتول تمہاری بازو پکڑ کے تمہیں کھینچ کے اللہ کے عرش کے سامنے لے کر آئے گا اور کہے گا پوچھ اس سے اللہ اس نے مجھے کیوں قتل کیا؟ کیا جواب دوگے؟ کون چھڑانے آئے گا؟ کون تمہاری سپورٹ کرنے آئے گا؟ کس کے معاہدے تمہارے کام آئیں گے کہ ہمارا فلاں سے معاہدہ تھا اور ہمارا فلاں سے معاہدہ تھا، ہم خاموش رہے، ہم مجبور تھے، قیامت کے دن تمہیں اس عذاب سے کون بچائے گا؟ سیدنا معاویہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ذنب عفا اللہ ان یغفرہ، ہر گناہ کے بارے میں امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ اس گناہ کو معاف کر دے، سوائے اس کے، سوائے اس کے جس نے کسی مومن کی جان کو قتل کیا اور اس کے جو کفر کی حالت میں مر گیا. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کو پھر اپنے دل میں جگا دینا، ہر گناہ پہ امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ مالک معاف فرما دے گا، سوائے اس کے جس نے کسی مسلمان کو، مومن کو، مسلم کو قتل کیا ہوگا، اور سوائے اس کے جو حالت کفر پہ مرا ہوگا، جو شرک اکبر کرتا ہوا مرا، جو کفر بواح کرتا ہوا مرا، اس کے لیے معافی کی کوئی صورت نہیں ہے. اسی طرح جس نے کسی مسلمان کے لہو سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کیا اس کے لیے معافی کی صورت نہیں ہے. اور یاد کر لیجئے اے مسلمان، اے کلمہ پڑھنے والے انسان، قیامت کے دن لوگوں میں جب حقوق کے فیصلے ہوں گے سب سے پہلے جو فائل کھلے گی وہ قتل کی کھلے گی. سب سے پہلے فیصلہ لہو کے بارے میں ہوگا، خون کے بارے میں ہوگا. امام بخاری سیدنا عبداللہ ابن عباس سیدنا عبداللہ ابن مسعود سے روایت کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما یقضى بین الناس فی الدماء، لوگوں کے درمیان جو فیصلے ہوں گے سب سے پہلے لوگوں کے درمیان فیصلہ خون کے اوپر ہوگا. یہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، یہ چھوٹا ماجرا نہیں ہے، یہ چھوٹا عمل نہیں ہے. قیامت کے دن فائل کھلے گی، اس نے اس کو قتل کیا، اس نے اس کو قتل کیا، ایک نے ایک کو مارا، ایک آدمی نے ایک کو مارا، وہ ایک ہی مقتول کو جواب دے گا. اور جس مجرم کے بم دھماکے سے 100 مرے، 50 مرے، جمعہ پڑھتے ہوئے لوگ مرے،
نماز پڑھتے ہوئے لوگ مرے، شیطان اتنا غالب ہو چکا ہے، ایک انسان مرتا ہے وہ جنازے کے لیے لایا جاتا ہے، دوسرا مجرم آ کے اس کے جنازے کے اندر حملہ کرتا ہے، ایک کو دفنانے کے لیے آئے تھے 500 اور مروا بیٹھے۔ یہ اسلام ہے؟ یہ اسلام کی تصویر ہے؟ یہ اسلام کا طریقہ کار ہے؟ ہم اتنی اللہ کی شریعت سے بے پناہ اور دور ہو گئے کہ ہمیں یہ نہیں تمیز کہ یہ خون کا ناجرہ کتنا شدید ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے اسی کا فیصلہ ہوگا۔ ابن ماجہ میں سیدنا عقبہ بن عامر سے روایت ہے، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لقی اللہ لا یشرک به شیئا۔ روایت کو سنیے گا، پیارے حبیب کے فرمان کو سنیے گا، من لقی اللہ، جو اس حال میں اللہ سے ملاقات کرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنایا ہو، معنی کیا؟ اس کی زبان سے کبھی یا علی مدد کا نام نہ نکلا ہو، اس نے کبھی یا رسول اللہ مدد کی پکار نہ لگائی ہو، اس نے اپنا ماتھا کبھی کسی قبر پہ، کسی درگاہ پہ، کسی پیر کے قدموں میں نہ ٹیکا ہو، اس نے کسی بابے کی قبر کو رکو نہ کیا ہو، اس نے کبھی غیر اللہ کے لیے ذبح نہ کیا ہو، نہ مندر پہ کیا، نہ مورتی پہ کیا، نہ پیر کے لیے کیا، نہ جن کے لیے کیا، نہ آستانے کے لیے کیا، نہ آصف کو بھگانے کے لیے کیا، اس نے ذبح کیا تو اللہ کے لیے، اس نے بھروسے کیے تو اللہ پر، اس نے مانگا تو اللہ سے، اس نے پکارا تو اللہ سے، اس نے شفا کی درخواستیں کی تو اللہ کو، اس نے عزتیں مانگی تو اللہ سے، اولاد کا سوال کیا تو اللہ سے، وہ مانگتا اللہ سے رہا، پکارتا اللہ کو رہا، عبادت اللہ کی کرتا رہا، اس کی گردن کاٹ دی گئی لیکن اس گردن کو غیر اللہ کے لیے جھکایا نہ جا سکا، جو اس حال میں اللہ کے پاس جائے کہ اس نے شرک نہ کیا ہو۔ اور اس کے ساتھ اگلا عمل، لم يتلذ بدم حرام دخل الجنہ، جو انسان مشرک ہو کے نہ مرے، مومن ہو کر مرے اور کسی مسلمان کے خون میں اس نے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کیا ہو، اللہ اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ جہنم سے بچنے کے لیے دو باتیں اس حدیث میں بیان ہوئی، شرک نہ کرنا، باپوں کی قبروں پہ ماتھے نہ ٹیکنا، ان کو داتا مشکل کشا نہ سمجھنا، ان کو حاجت روا اور بگڑی بنانے والا نہ جاننا۔ یہ مجبور تھے، یہ مجبور تھے، اللہ کی قسم مجبور تھے۔ کتنے بڑے سے بڑے پیر صاحب بھی ہوں، جب وہ فوت ہوئے تھے لوگوں نے اس کا کپڑے کاٹ کے اتارے تھے یا نہیں، زندوں نے اس کا سنجا کروایا تھا یا نہیں، اب تو کبھی پہنچیاں سرکار نے انہوں نے کچھ نہیں کہتا، بڑے پہنچیاں ان کی قبر پہ چیڑی بیٹھے انہیں پتا ہوتا ہے، چیڑا بیٹھے انہیں پتا ہوتا ہے، جب استنجا ہو رہا تھا ان کو پتا تھا کون کروا رہا ہے، حبیب کی ڈیڈ باڈی باہر تھی، استنجا لوگ کروا رہے تھے، پیٹ دبا کے گندگی نکال رہے تھے، غسل وضو ہو رہا تھا، ان کو پتا تھا کیڑا چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے میرے نال، پتا تھا ان کو نہیں پتا تھا؟ اور اگر پتا تھا تو یہ اٹھ کے خود کیوں نہیں کر رہے تھے؟ زبان حال سے کہہ رہے کر لو جو کرنا ہے، میں تو لمبا ہی پیا، میرے تو نہیں کچھ پتا کی ہونا ہے، یہ خود کیوں نہیں اٹھے تھے؟ یہ اللہ کی قسم مجبور ہے، جب انسان کے جسم اور روح کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے وہ مجبور ہو جاتے ہیں، اتنے مجبور ہو جاتے ہیں کہ استنجا آپ کرواتے ہو، غسل آپ کرواتے ہو، کفن آپ پہناتے ہو، قبر میں آپ اتارتے ہو، مٹی آپ ڈالتے ہو، اس مٹی کے اوپر ہلکا سا پانی بھی آپ پھینکتے ہو کہ مٹی اڑ کے یہ قبر کی ڈھیری کا نشان ختم نہ ہو جائے، یہ سب کچھ آپ کرتے ہو؟ جی بولو، آپ کرتے ہو؟ عقل کتنی ماری جاتی ہے، یہ کرنے کے بعد ہاتھ اٹھا لیتے ہو، بابا جی ہون تک اسی چنگی کی تھی، اگے تو چنگی ہے، اب تک ہم نے تیرا خیال رکھا ہے، اندر جا کے میرے بچوں کا خیال تو نے رکھنا ہے۔ پیارے بھائیو، یہ شرک اکبر اتنا بڑا جرم ہے، رب محمد کی قسم، اگر محمد کریم کے چچا ابو طالب اس شرک کے اوپر مر گئے، کلمہ نصیب نہیں ہوا، ان کو بھی جہنم سے کوئی بچا؟ پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا جہنم میں سب سے کم عذاب میرے چچا ابو طالب کو ہوگا، اس کے پاؤں میں آگ کی دو جوتیاں یا ایک روایت میں آگ کے دو انگارے رکھے جائیں گے، جس سے اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے چولہے پہ ہنڈیا ابلتی ہے، اور وہ سمجھے گا مجھ سے بڑا عذاب کسی کو نہیں ہو رہا۔ یہ شرک وہ جرم ہے، اور اس کے بعد حدیث میں اگلا جرم کیا بیان ہوا، جہنم سے حقدار بننے والا، جنت سے محروم کر دینے والا، کہ اس کے ہاتھ کسی
حرام خون میں ملوث نہ ہوئے ہو, اس نے کسی مسلمان کو قتل نہ کیا ہو. ابو داؤد میں سیدنا عبادہ بن صامت سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قتل مؤمنا, جس نے کسی مومن کو قتل کیا بغیر وجہ کے ناجائز ظلم کے ساتھ, لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا, اللہ اس کی نہ نفل قبول کرے گا نہ فرض قبول کرے گا. حدیث سنیے, اللہ کا واسطہ ہے کانوں کی کھڑکیوں کو کھولیے. حدیث کے الفاظ بڑے شدید ہیں, میں آپ کو سنانے لگا. ابن ماجہ میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, من عان علی قتل مؤمن بشطر کلمۃ لقی اللہ مکتوب بین عینیہ آئس من رحمت اللہ. یہاں قتل کا ذکر نہیں ہو رہا, یہاں گولی چلانے کی بات نہیں ہے, یہاں ڈرون حملے کی بات نہیں ہے, یہاں خودکش حملے کی بات نہیں ہے, یہاں ریموٹ سے بم دھماکہ کرنے کی بات نہیں ہے. اس سے بہت ہلکی بات کی پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, من عانا علی قتل مؤمن بشطر کلمت, اگر کسی نے کسی مسلمان کے قتل پہ زبان سے ایک جملہ کہہ کے بھی مدد کی, وہ اللہ کو اس حال میں ملے گا, اس کی آنکھوں کے درمیان لکھا ہوگا یہ رب کی رحمت سے مایوس ہے, صرف ایک جملہ کہا. کوئی کسی کو مار رہا ہے ناجائز نہ حق مار رہا, آپ نے کہا بالکل ٹھیک ہے, مارنا چاہیے ہر دو لائے, بس مارا نہیں آپ نے, صرف اتنا کہا مارو اس کو, حق بنتا ہے اس کا مارنا, یہ بڑا بھائی ضرور مارنا چاہیے, مارا نہیں, کلاشنکوف کا ٹریگر نہیں دبایا, بٹن کا بم کا بٹن نہیں دبایا, ریموٹ کنٹرول نہیں دبایا, صرف زبان سے ایک جملہ کہا, جس طرح آج عام بے دین لوگوں کی حالت ہے, شام کے اندر مسلمان ذبح ہو رہے, افغانستان میں مسلمان ذبح ہو رہے, عراق میں مسلمان ذبح ہو رہے, یمن میں مسلمان ذبح ہو رہے, فلسطین میں مسلمان ذبح ہو رہے, خارجی گروہ, خارجی فرقہ, تکفیری تفجیری ظالم مسلمانوں کو قتل کر رہے. یہ سن کے بجائے افسوس کرنے کے, بجائے مسلمانوں کے دکھ کو محسوس کرنے کے, اپنی زبان سے کہے ٹھیک ہو رہا ہے, ہونا چاہیے, حق بنتا ہے, مرنا چاہیے ان کو, یہ یوں ہے, اس نے زبان سے صرف کسی مسلمان کے قتل میں چرم کے طور پہ زبان سے شریک ہوا, یہ قیامت کے دن اللہ کو اس حال میں ملے گا کہ اس کے ماتھے پہ اللہ لکھ دے گا کہ یہ اللہ کی رحمت سے مردود ہے, مایوس ہے, نا امید ہے. صحیح بخاری میں پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان موجود ہے, سنیے, آپ علیہ السلام نے فرمایا, لا ترجعوا بعدی کفارا یضرب بعضکم رقاب بعض, میرے بعد کافر نہ بن جانا, حالت کفر پہ واپس نہ لوٹ جانا, کہ حالت کفر پہ لوٹ کے کہیں تم ایک دوسرے کی گردنیں نہ مارنا شروع کر دو. مسلمان کو نہ حق مارنا کفر کی طرف لے جانے والا عمل ہے, اور آج قتل و غارت کا بازار گرم ہے, نہ قتل کرنے والے کو پتا کیوں کر رہا ہوں, نہ قتل ہونے والے کو پتا کیوں ہو رہا ہوں. اللہ کی قسم, پانی پانی مہنگا ہے, مسلمان کی عزت اور مسلمان کا خون سستا ہو چکا ہے, ذرا ذرا سی بات پہ جان لینے اور جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کلمہ پڑھنے والا, اور بھول جاتا ہے اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا. آئیے صحیح بخاری کی یہ روایت سنتے ہیں, سیدنا ابو بکر سے روایت ہے, فرماتے ہیں, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا, اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. اللہ کے لیے اس حدیث کو غور سے سنیے گا, پیارے حبیب فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جب دو مسلمان تلوار سونپ کے مقابلے پہ نکل آتے ہیں, تلواریں تان لیتے ہیں, نیام سے تلواریں نکل آتی ہیں, قاتل اور مقتول دونوں ہی آگ میں جائیں گے, قتل کرنے والا بھی جہنم میں جائے گا, قتل ہونے والا بھی جہنم میں جائے گا. سائل پوچھتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پیارے نبی کا نام آئے تو محبت سے کہیں صلی اللہ,
آپ ایک دفعہ کہو گے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ پہ اپنی 10 رحمتوں کا نزول فرما دے گا۔ ایک وظیفہ بتا کے جاؤ، بابی وظیفے نہیں دس دے، لو وظیفہ سن رہا ہوں، تعویذ گنڈے والے مجرموں کے پیچھے نہ بھاگا کرو، حدیث رسول کا وظیفہ سن لو۔ ایک بندہ سمجھتا ہے اس کو بڑی بیماری ہے، بڑی تکلیف ہے، جادو ہے، جنات ہے، اس کو بواسیر ہے، اس نے سوکڑے کا تعویذ باندھا ہے۔ اے کیوں پایا جی؟ اے جی وہ پیر صاحب نے دیتا سی، سوکڑا مک جائے گا، تینوں ایمان دا سوکڑا ایسا لگے گا کہ جہنم بریک لگنی، یہ تعویذ پہنے پہنے مر گئے، تو جسم کا سوکڑا ختم کرنے لگے گا، ایمان کو سوکڑا لگے گا، سوکھتا سوکھتا ایمان ختم ہو جائے گا، تم جہنم کی آگ میں گر جاؤ گے۔ یہ کیوں چھلا کر؟ اے جی او بابا بری سرکار دے دربار تو لیا سی تے بواسیر مک جائے گی۔ بابا بڑا پہنچا ہوا ڈاکٹر ہے، جس نے بواسیر کا علاج پتھروں میں رکھ دیا ہے۔ یہ سب ڈرامے باز ہیں، دھوکے باز ہیں، عزتوں کے ڈاکو، ایمان کے ڈاکو، عقیدے کے ڈاکو۔ آؤ وظیفہ میں لے کے جاتا ہوں۔ اچھا آپ کو کتنی بھی تکلیف ہو، جب آپ پر اللہ اپنی 10 رحمتیں نازل کرے گا تکلیف باقی رہے گی؟ سوچیے گا، اگر غلط ہو تو مجھے کہے گا۔ اللہ آپ پہ 10 رحمتوں کا نزول فرمائے، بواسیر، سوکڑا، بیماری، جن، جادو باقی رہے گا؟ اس نیت سے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھو، میں بیمار بندہ ہوں، میں جب درود پڑھوں گا اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوگی، جہاں رحمت آتی ہے وہاں سے عذاب مصیبت ٹل جاتے ہیں، اللہ شفا دے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ کبھی خاموش نہ رہے، وہ مجرم ہے، وہ مجرم ہے جو پیارے نبی پہ درود کا منکر ہے، اور وہ محروم ہے، بد نصیب ہے جس کے پردہ سماعت سے محمد آواز ٹکراتی ہے، زبان سے صلی اللہ علیہ وسلم کا ترانہ نہیں گونجتا۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سائل سوال کرتا ہے، فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هذا القاتل فما بال المقتول فما بال المقتول، یہ قاتل کی بات سمجھ آ گئی کہ اس نے گولی چلائی، اس نے حملہ کیا، اس نے قتل کیا، وہ جہنم میں جائے گا، بات سمجھ آ گئی، مقتول کا جرم کیا ہے؟ وہ تو مارا گیا نا، وہ تو قتل ہوا ہے، وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ آپ نے فرمایا قال انه كان حريصا على قتل صاحبه، اس لیے وہ جہنم میں جائے گا کہ تل اون نے بھی لایا سی کہ میں انو مار دوں، او دا داو نہیں چلیا، ارادہ اس کا بھی اپنے بھائی کو قتل کرنے کا تھا، اس کا داو نہیں لگا، دوسرے کا داو لگا، نکلے دونوں اس نیت سے کہ ہم نے ایک دوسرے کو مارنا ہے، ایک مارا گیا، ایک بچ گیا، اس دنیا میں بچ گیا، جہنم سے دونوں نہیں بچ سکتے، قاتل بھی جہنم میں جائے گا، مقتول بھی جہنم میں جائے گا۔ اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے، ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں ہم سب کے چہروں کو جہنم کی آگ سے محفوظ کر۔ ایک جان کا قتل کتنا شدید ہے، کتنا حکیم ہے، آئیے قرآن حکیم کی آیات سے سنتے ہیں، سورت مائدہ ہے، آیت نمبر 32 ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، جس نے ایک جان کو قتل کیا، نہ حق خون بہایا، زمین میں فساد پھیلانے کے لیے خون بہایا، اس نے ایک انسان کو نہیں مارا، گویا پوری انسانیت کو مار دیا۔ قیامت تک جتنے قتل ہوں گے، اس پہلے قاتل کے کھاتے میں وہ سارا خون جمع ہوگا جس نے اس برے عمل کی ابتدا کی تھی۔ ایک انسان کو مارنا انسانیت کو مارنا ہے، اور ہزاروں کو، لاکھوں کو، کروڑوں کو مارنا وہ ثواب کا کام ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی ایک کی جان بچاتا ہے، وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جس نے ایک کی زندگی بچائی، اس نے ایک ہی نہیں بچائی، گویا پوری انسانیت کی بچائی۔ مسلم کے خون کی قدر کتنی ہے، آئیے سنیے، ترمذی میں یہ روایت سیدنا عبداللہ بن عمر سے ہے، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا زوال الدنیا اهون علی اللہ من قتل رجل مسلم، پوری دنیا کی بربادی اللہ کے نزدیک ہلکی ہے، ایک مسلم کا خون بہایا جانا کا نہیں ہے، پوری دنیا کی بربادی اتنی اہم نہیں ہے جتنے ایک مسلمان کا خون اہم ہے۔ مسلم کے خون سے ہاتھ رنگین کرنے والے مجرموں، سوچو قیامت کے دن تم اللہ کے دربار میں کس منہ سے پیش ہوگے، اور آج
جس پر فتن دور سے ہم گزر رہے ہیں. خون مسلم ارزاں ہے, سستا ہے, بے قیمت و قدر ہے, لٹایا جا رہا ہے, بہایا جا رہا ہے. مسلمان کو گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے. کہیں تو یہود و نصارہ کے ظلم کے پنجے مسلمانوں کے سینوں کو چھلنی کر چکے ہیں. عراق اور افغانستان, فلسطین کے میدان مسلمان لاشوں کے ساتھ سجے ہوئے ہیں. مسلمان بہنوں کی عزتیں تار تار ہو رہی ہے. مسلمان کے خون کو زمین کو پلایا جا رہا ہے, زمین رنگین ہو رہی ہے. کہیں بورما کے اندر مسلمانوں کو زندہ جلایا جا رہا ہے. ہزاروں مسلمان بورما میں زندہ جلا دیے گئے, ان کی لاشوں کو بھی آگ لگا دی گئی. ہزاروں مسلمان فلسطین میں اب تک یہودیوں کے ظلم کا لقمہ بن چکے, بیٹیوں کی عزتیں تار تار ہوئی. یہ مسلمان کی حالت ہے, یہ مسلمان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے. اور اگر کہیں مسلمان یہود و نصارہ کے پنجوں سے محفوظ ہیں تو یہود و نصارہ کے ایجنٹ راغزی یہود و نصارہ کی نمائندگی کرتے ہوئے مسلمانوں پہ ظلم کے تیر برسا رہے ہیں. نہیں یقین کسی کو, آئیے میں اس کو بات کے یقین میں لے جاتا ہوں. چلیے یمن کے میدان کو دیکھیے. یمن میں حوثی شیعہ راغزی دماغ کے اہل سنت کا گھیراؤ کرتے ہیں, مسلمانوں کا خون بہاتے ہیں. یہ محاصرہ طویل ہوتا ہے, بالآخر اہل سنت کو وہ علاقہ چھوڑنا پڑتا ہے اور راغزیت وہاں پہ غالب آتی ہے. مسلمانوں کا خون بہایا گیا یمن کے حوثی راغزی شیعوں کے ذریعے, اور ان مجرموں نے ان مسجدوں کو بموں کے دھماکوں سے اڑایا جن مسجدوں کے مینارے سے اشہد ان لا الہ الا اللہ کا آواز گونجتا تھا, جن مسجدوں کے مینارے سے حی علی الصلاۃ کی آواز گونجتی تھی. اور ان کا ڈرامہ دیکھیے, ان کا دھوکہ دیکھیے. اہل سنت کی دماغ کی مساجد کو بموں سے اڑایا جا رہا ہے, اور جب دھماکہ ہوتے ہیں تو زبان سے آواز لگتی ہے موت امریکہ, موت اسرائیل. مارتے اہل سنت کو ہیں, نام امریکہ کا لیتے ہیں. مارتے کس کو ہیں؟ اہل سنت کو. نام کس کا لیتے ہیں؟ امریکہ کا, اسرائیل کا, تاکہ لوگوں کو دھوکہ دے سکے کہ ہم امریکہ اور اسرائیل کے سب سے بڑے دشمن ہیں. اللہ کی قسم, رافضیت امریکہ اور اسرائیل کی سب سے بڑی خادمہ ہے, دشمن. بھائی تم مسلمان کو مار رہے ہو, سنی کو مار رہے ہو, اہل سنت کا خون بہا رہے ہو, اور نام کسی اور کا, کام کوئی اور. وہ بالکل ویسے ہی کہ پنجاب کے اندر شادی ہوئی, شادی ہوتے ہوئے لڑکی والے نے اپنی بیٹی کو جہیز میں لیا. وہ لڑکی کا باپ ایک دن گزر رہا, لڑکے کے باپ کو وہ دیکھتا ہے کھلی جگہ پہ بیٹھا قبلے کی طرف منہ کیا پیشاب کر رہا ہے. وہ لڑکی کے باپ نے گزرتے ہوئے نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ ادھر قبلہ شریف ہے, ادھر منہ کر کے پیشاب نہ کرو, ادھر قبلہ ہے. تو اس کی اس بات کا جواب دینے کی بجائے کھڑا ہو جائے گا, مینو پتا ہے جنہ کڑی نے تجھے جہیز دیتا سی, مجھے پتا ہے تم نے بیٹی کو جہیز میں جو سامان دیا تھا مجھے سارا پتا ہے. انہوں نے کہا بھائی بیٹی کو جہیز کی بات ہی نہیں کی, میں تو کہہ رہا ہوں ادھر قبلہ ہے, ادھر منہ نہ کر. اسے غصہ اس بات پہ تھا جہیز نہ ملنے, اس نے پیشاب والی بات کو بلا دیا, جہیز والی بات کو یاد رکھا. مجھے پتا ہے تم نے بیٹی کو کیا کچھ دیا تھا, میں سب جانتا ہوں. مارتے اہل سنت کو ہو, لا الہ الا اللہ پڑھنے والوں کا خون کرتے ہو, اور زبان سے جھوٹ بولتے ہو, موت امریکہ کی اور موت اسرائیل کی. تم سے بڑا ظالم اور جھوٹا دنیا میں اور کوئی پیدا نہیں ہوا. یہ یمن کے اندر اہل سنت کا حال ہے. اسی طرح شام کے میدان کو دیکھیے. شام کے میدان کے اندر, شام کی سرزمین میں اب تک آزاد رپورٹ میں اقوام متحدہ کے قول کے مطابق 1,00,000 اہل سنت کو ذبح کیا جا چکا ہے, قتل کیا جا چکا ہے. مسلمان قتل ہو رہے, بچیاں قتل ہو رہی, بچیوں کی اجتماعی آبرو ریزی ان راغبیوں سے, ان علیوں سے, ان نصیریوں کے مجرموں نے بھی معصوم بچوں کو نیزوں کی نوک پہ چڑھایا, گولیوں سے بھونا, اجتماعی طور پہ ہزاروں کو ذبح کر کے ایک ایک قبروں میں دفن کیا, ہزاروں کو جیل میں قید کیا اور ان کو بھوکا رکھا, اتنا بھوکا رکھا کہ یہاں تک کہ بہت تاریخ ہو گئی. ہلاکو خان اور چنگیز کے دور کے مظالم آج کے نفیری شامی باغیوں کے مظالم پہ پیش کیے جائیں. چنگیز کے مظالم تھوڑے ہیں, ہلاکو خان جو موجودہ دور کا بشار مجرم, اس کے جرم ان سے بھی بڑے ہیں.
शांति चंद याद रखना, शांति चंद कुर्सी की जंग नहीं है, सियासत की जंग नहीं है, शांति जंग अहले सुन्नत और राहबियत की जंग है, ईमान की जंग है, अकीदे की जंग है। यहां बुनियाद यह है कि ये एक अल्लाह का मानने वाला, अल्लाह का नाम लेने वाला और ये गैर अल्लाह पर सजदे करने वाला मुसलमानों को भूख के शिकंजे में ऐसा कस दिया गया। मैंने उस शामी मुसलमान सुन्नी मां को देखा, रब्बे मोहम्मद की कसम, वो अपने घर से अपने बच्चों की भूख को बर्दाश्त न करती हुई बाहर निकलती है, चौक पे कचरे के ढेर पे आती बची हुई सड़ी हुई गंदगी को तलाश करती है और अपने मासूम बच्चों के लिए उस कचरे के ढेर से गंदगी को उठा के घर ले जाती है। उससे पूछने वाला पूछता है, मां ये तू क्या कर रही है? वो जवाब में कहती है, एक हफ्ता गुजर गया, मेरे बच्चों ने खाने का मुंह नहीं देखा है, शायद ये बदबू उनकी भूख पर गालिब ना आए और वो इसी कचरे के चीजों को खाकर अपनी भूख को मिटा ले। अहले सुन्नत का खून इतना सस्ता कि हमारे जानवर खाने पे मुसलमान अपनी जान बचाने के लिए मजबूर हो गए। ये मनासर इंसान को हिला देने वाले मनासर हैं। ये यहूद और नसारा से बढ़कर अहले सुन्नत पे जुल्म करने वाले यही राफ़िज़ी हैं। और यकीन नहीं आता तो आओ मैं और आपको वादिये यकीन में लेके जाता हूं। मुल्ला बाकिर मजलिसी की किताब हक़ुल यकीन है, जिसकी जिल्द अव्वल और सफा 527 है, उस पर वो लिखते हैं कि जब हमारा 12वां इमाम आएगा, 12वां इमाम कहां से आएगा जी? नहीं याद आपको कहां छुपा था जाके? गार के अंदर छुपा था। और वो गार से निकलेगा, ये दुकानदारी चलाई हुई है, कहा जब वो इमाम हमारा बाहर आएगा, बाहर आने के बाद सबसे पहले काफिरों से पहले मुल्ला बाकर मजलसी के लफ्ज को सुनिए, कुफार से पहले अहले सुन्नत उलमा को कत्ल करेगा। ये खाई आले मोहम्मद है जो खून बहाएगा। और मोहम्मद करीम कहते हैं, जिसने कलमा पढ़ने वाले के लहू से अपने हाथों को रंगीन किया, जन्नत उस पे हराम हो गई। अहले सुन्नत के आलिमा, अहले बैत के आलिमा पाक है, पाकीसा है तुम्हारे इस झूठ से। ये तुमने अपने पास से मनगढ़ंत बातें बना रखी है। बसाइर दरजात राफिज़ की दूसरी किताब सफा 553 पे लिखा है कि इमाम महदी जब आएगा, और मैंने पहले कहा यह झूठ है, वो महदी जिसकी खबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम ने दी, वो अजीम हस्ती है जो दुनिया से जुल्म को मिटाकर अमन कायम करने के लिए आएगा। वो जुल्म के पहाड़ गाड़ने के लिए नहीं आएगा। लेकिन राजनीयत का झूठा महदी जरा सुनिए, वो कहता है कि जब आएगा तो फिर मदीना पहुंचेगा, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह नकले कुफर कुफर नबाशिद, अबू बकर उमर की कब्रों को फाड़ेगा, नऊज़ु बिल्लाह सैयद आयशा की कब्रों को फाड़ेगा, इनके जिस्मों को दरख्तों पे टांगेगा, फिर इनको हद कायम करेगा, दुर्रे मारेगा और सजा देगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये आमाल किसी आम मुसलमान के नहीं हो सकते, कुजा फकत के ईमान के हो। और जो तौहीन करे असहाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की, जो तौहीन करे सैयदाए कायनात आयशा सिद्दीका बिंतु सिद्दीक की, अल्लाह की कसम हमें मोहम्मद करीम ने हुक्म दिया है, जब तुम सहाबा की तौहीन करते हुए किसी को देखो, गाली देते हुए देखो, तुम कहो तुम पे अल्लाह की लानत बरसे। और जो ये आमाल करे असहाबे मुस्तफा की कब्रों की तौहीन करके, अजसादे मुबारका की तौहीन करके, हम हदीसे रसूल पे अमल करते हुए कहते हैं उस पे अल्लाह की लानत हो, जो ये तसव्वुर अपने दिल में लेकर आता है। एक राफ़िज़ी मुजरिम कहता है, अनकरीब हम हरम में नमाज पढ़ेंगे। टेलीविजन एंकर पूछता है, मैं बात नहीं समझा हरम में नमाज पढ़ने की, बात आपने कैसे की, हरम तो खुला है, जाओ नमाज पढ़ो। कहा नहीं, हमने राफ़िज़ियत में लश्कर तैयार कर लिया, इंतजार कर रहे हैं इमाम का, इमाम गाइब कान आले मोहम्मद बाहर आएगा, फिर उसकी क़ियादत में हम जिहाद करते हुए पहुंचेंगे। और लफ्ज कहता है, अल्लाह अपने अज़ाब का कौड़ा इसके मुंह पे बरसाए, कहता है हम सऊदी काफिर हुकूमत का खात्मा करेंगे, हरमैन शरीफैन को इनसे आजाद करवाएंगे, तुम्हारी सोच पे तुम्हारे ऊपर अल्लाह की लानत बरसे। याद रखना मेरे जुमले को, सऊदी अरब से दुश्मनी करने वालों की दुश्मनी की वजह भी मैं आपको बताता हूं।
धरती का ये वाहिद मुल्क है जहां पे ला इलाहा इल्लल्लाह की हुकूमत कायम है, शिर्क अकबर मौजूद। कब्र पस्ती की सूरत में जाओ, पूरी दुनिया को देख लो, धरती पे सऊदी अरब वो वाहिद मुल्क है जहां पे किसी पीर बाबे की कब्र की पूजा नहीं हो। सूडीशा कोई फसूडीशा नहीं। पिछले दिनों मैंने पीर बाबे का की कब्र देखी, उस पे बड़ा सारा बोर्ड लगा हुआ, पीर बाबा शादी शहीद। ये पता नहीं ब्याह कराने वास्ते शहीद होया या ब्याह करा के शहीद होया। वो हैदराबाद के हमारे एक भाई, हमने उन्हें कहा आपकी शादी ना दूसरी करवा दे, कहा शेख बेगम ने कहा है करवा दीजिए, पहले खाने में ही जहर दूंगी दोनों को। ये भी लगता है कि ब्याह करा के शहीद होया, तुम्हें नाम रखने के लिए भी नाम नहीं मिलते, अल्लाह तुम्हें हिदायत है, पीर बाबा शादी शहीद। वो किसी पीर बाबे की कब्र है सऊदी अरब में? यमन से चलिए ताइफ तक पहुंचिए, जाइए घूमे घूमे फिरे, तुम्हें यहां पे गर्दने झुकती भी नजर आएंगी तो रब्बुल आलमीन के सामने आएंगी। किसी उल्लू वाले बाबे के, किसी बटेरे शाह, तितर शाह, कुकड़ शाह नजर आएगा कोई? दुश्मनी ये है, दुश्मनी की वजह ये है कि यहां पे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह का वादा गूंजता है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर मिनुल्लाह का वादा क्यों नहीं गूंजता? ये दुश्मनी की वजह है। यहां तौहीद का रिवाज है, अल्लाह तुझे तेरे प्यारे नामों का वास्ता है। अल्लाह सऊदी अरब की हिफाजत फरमा, अल्लाह यहाँ के उलमा की हिफाजत फरमा, अल्लाह यहाँ की हुकूमत की हिफाजत फरमा, अल्लाह खादिम हरमैन शरीफैन को मजीद तौहीद के लिए मेहनत करने की तौफीक अता फरमा, उसको सेहत वाली जिंदगी अता फरमा, उसको नेक सोहबत अता फरमा, बुरी सोहबतों से बचा। अल्लाह उसके जरिए इस्लाम की मदद फरमा, मुसलमानों की मदद फरमा, राजियों की चालों को वापस राजियों पे लौटा, अहले सुन्नत के कातिलों की चालों को वापस इन पे लौटा। बाशऊर मुसलमान जब नजर दौड़ाता है तो उसे खून मुस्लिम बहता हुआ नजर आता है। कुफार कौमों के जहरीले पंजे मुसलमानों के सीनों को छलनी कर चुके हैं। यही मुसलमान जब माजी में झांकता है तो मुसलमान इज्जत के आसमान का चमकता हुआ तारा नजर आता है। वो मुसलमान हुक्मरान था जिसने आसमान पे भटकती हुई एक बदली के टुकड़े को देखा था और कहा था, जहां तेरा जी चाहता है बरस, जहां तेरा जी चाहता है बरस, तेरे पानी से जो अंगूरी पैदा होगी उसका खराज मेरे बैतुल माल में जरूर आएगा। ये मुसलमान थे, ये मुसलमान थे जिन्होंने अपने घोड़ों को पानी के अंदर उतार कर कहा था, अल्लाह ता हद्दे निगाह समंदर नजर आता है और अगर मुझे पता हो कि इसके बाद भी कोई मखलूक आबाद है, मैं समंदर के सीने को चीरता हुआ वहां तक भी ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम पहुंचा के आऊं। ये मुसलमान थे, जब वो मुसलमान थे उनकी इज्जत की ये कैफियत थी, और आज भी मुसलमान है कलमा पढ़ने वाले हैं जो जिल्लत के दलदल के अंदर गिरते जा रहे हैं। वजह क्या है? आइए वजूहात की तरफ, वजह क्या है, मुसलमान इतना जलील क्यों हो चुका है? वजह यह है कि वो मुसलमान थे, अल्लाह से दोस्ती थी। आज का मुसलमान अल्लाह को नाराज कर चुका है। अल्लाह के लिए आला मिसाल समझाने के लिए अर्ज करता हूं, घर के अंदर बेटा रहता हो, माँ बाप बहन भाई सारा खानदान आबाद है, और ये अपने बाप से टक्कर ले ले, बाप से लड़ाई और जंग ले ले, तो क्या ख्याल है ये अपनी माँ बहन के साथ पुरसकून जिंदगी गुजार सकेगा? अल्लाह के लिए आला मिसाल समझाने की जरूरत की है, जब खानदान के सरबरा से बड़े से लड़ाई हो जाती है फिर किसी और के साथ भी सुकून वाली जिंदगी नसीब नहीं होती। अल्लाह की कसम मेरा जुमला कड़वा हो तो मुझे माफ कर देना कि मैं कुर्बानी की खाले मांगने के लिए खड़ा नहीं हुआ। आज का मुसलमान अपने खालिक और मालिक को नाराज करके शिर्क अकबर की वजह से उसके साथ हालत जंग में आ चुका है। मैं आपको मंजर दिखाता हूं, मेरे साथ रहे, इस मंजर को देखें। पंजाब का एक कबर है, एक बाबे की कबर है, उस पे बोर्ड लगा है, मुसलमान क्या शिर्क के अंदर इतना भी गिर सकता है, इतना भी बेअकल हो सकता है? मुझे यकीन नहीं था, लेकिन इस मंजर को देखकर मुझे यकीन करना पड़ा। उस बाबे की कबर पे नाम लगा हुआ है पीर बाबा हजरत अल्लाह साईं। मुसलमानों कहां ब्रेक लगाओगे? ये शिर्क का दलदल, ये शिर्क का आवाज, ये शिर्क का तूफान कहां रुकेगा? कब अकल के दरवाजे खुलेंगे? अरे जो मुर्दा हो गया, जो दफन हो गया, जो जमीन के अंदर मट्टी के नीचे जाके फंस गया, वो अल्लाह हो सकता है?
اللہ سے ڈر کے کہتا ہوں, ہاتھ باندھ کے کہتا ہوں, میرے جملوں پہ غور کرنا, یہ جرم ابو جہل نے اللہ کی قسم نہیں کیا تھا. پیروں کا نام اللہ کے نام پہ, نوری بوری والا لاہور کا بابا بیٹھا ہے, اس کا مرید کہتا ہے لوگ کی عرش اتنے لگ دے نے رب بوری والے دے اولے آ بیٹھا. لوگ اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے عرش کا تصور کرتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ پیر نوری بوری والے کی شکل میں اللہ خود دنیا پہ آ بیٹھا. ابھی بھی سوال ہوگا یہ خون کیوں بہ رہا ہے, ابھی بھی سوال ہوگا مسلمان کے خون کی ارزانی کی یہ کیفیت کیوں ہو گئی ہے. مسلمان شرک کی اندھیری رات میں گم ہو چکا ہے, حالانکہ اسے شرک سے بچنے کا حکم دیا گیا تھا. مالک کا فرمان سنیے, لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا, لا تجعل مع اللہ, اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ پکڑنا, معبود نہ پکڑنا, سجدے نہ کرنا. قادریوں کو سجدہ کرنے والوں, پیروں کے سامنے, پیروں کے سامنے اجتماعی شکل میں آ کے 100-150 افراد اکٹھے ہو کے داڑھی مون مونچھوں والے پیر کے سامنے آ کے سجدہ ریز ہوتے ہیں اور پھر روتے ہیں, چیختے ہیں, دھاڑتے ہیں, پیر کو پکارتے ہیں کہ پیر راضی ہو کے انہیں کچھ دے سکے. یہ تم جیسا مجبور انسان ہے, تم نے اس کو اللہ کا شریک کیوں بنا لیا؟ قرآن نے منع کیا تھا اس جرم سے, اللہ کے مقابلے پہ کسی اور کو الہ نہ پکڑنا, وگرنہ ملامت زدہ اور بے یار و مددگار ہو کے بیٹھ جائے گا. یہ پیر باپے جھوٹ بولتے ہیں کہ قیامت کو چھڑائیں گے, قیامت کو یہ نظر بھی نہیں آئیں گے. وہاں کی حالت اور منظر کو دیکھ کے ہر کسی کی زبان پہ ہوگا اللہ آج میری جان کو بچانا. ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک پاکیزہ زبان ہوگی جو کہے گی اللہ میری امت کو بچانا, باقی ہر کسی کو اپنی فکر لگی ہوئی ہوگی. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, شرک سے تمہیں اللہ نے کیسے منع کیا قانون جاری کر کے کہ اللہ کا فیصلہ ہے اس اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرنا, کسی کو عبادت میں اللہ کا شریک نہ بنانا. ارے اللہ کے لیے اعلی مثال میں سمجھانے کے لیے آپ کو مثال دیتا ہوں, آپ کی شادی مس ورلڈ سے ہو, حسینہ عالم سے ہو, حسینہ کائنات سے ہو, ہونی کوئی نہیں, میں ویسے بھی سال دیں ڈیں پریشان نہ ہوں, میں ویسے بھی سال, اگر ہو جائے اور وہ آپ کو پیغام بھیجے کہ جی میں آپ کے ساتھ شادی کے لیے تیار ہوں, ایک شرط ہے کہ میں ہفتے کے بعد 2 گھنٹے کی چھٹی لیا کروں گی اور پہلے منگیتر کے پاس جایا کروں گی, اس حسینہ کائنات سے شادی کرو گے؟ جی نہیں ہوگی. کیوں؟ آپ اپنی عزت میں کسی کی شراکت کو برداشت نہیں کرتے نا, غیرت نہیں مانتی. آپ نے بیوی کو پیدا کیا, بیوی کے خالق و مالک و رازق ہو, صرف قبول ہے کر کے گھر لے کے آئے ہو, 3 تولہ سونے کے عوض حق مہر پہ فلاں کی بیٹی فلانا مجھے منظور ہے, اور گھر میں آتی پہلی رات یہ انگوٹھا دیتے ہو اس کے گردن میں, معاف کر, کر معاف حق مہر, کرتے ہو یا نہیں؟ پھر صبح مولوی مولوی صاحب اگر گٹی اپنے آپ بھی معاف کر دے پھر تے مسئلہ کوئی نہیں نا, جیڑی ساری رات دکھا دیتی رکھتے غریبڑی نو, وہ نہیں یاد, اس کی عزت میں کسی کی شراکت برداشت نہیں. جس اللہ نے ماں کے پیٹ میں تجھے پیدا کیا وہ اپنی عبادت میں کسی کی شراکت برداشت کرے گا؟ وقضى ربك, تیرے رب کا فیصلہ, اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. اور آج کس حد تک شریک بنا لیے گئے اللہ کے, اس منظر کو آنکھیں کھول کے دیکھیے, دل کی کھڑکیوں کو کھولیے, قبروں کا بنا ہوا, قبروں کے اوپر بنا ہوا یہ قبا جو کعبے کی شکل کا بنایا ہے, جس طرح مسلمان بیت اللہ میں جا کے طواف کر کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں, قبر پرستوں نے قبروں کے اوپر بالکل اسی شکل کا کی بلڈنگ بنائی ہے, کبھی اس کے اوپر کالا غلاف چڑھا دیتے ہیں, کبھی لال چڑھا دیتے ہیں, کبھی نسواری چڑھا دیتے ہیں, اور باقاعدہ اس کا ویسے ہی طواف ہوتا ہے جیسے بیت اللہ کا طواف ہے. اندر قبریں ہیں, اوپر جعلی نقلی ابراہ کا کعبہ بنایا ہوا ہے اور مسلمان اس کا طواف کر رہے. اللہ کے لیے بتاؤ, شرک اکبر جب امت میں اس طرح آئے گا تو وہ خون پانی سے سستا ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہ جرم ہے, یہ وجہ ہے. لوگ زندگی میں طواف کرتے ہیں قبروں کا, ہم نے بھی دیکھا ہے. میں آپ کو یہ منظر دکھا رہا ہوں, ذرا آنکھیں کھول کے دیکھنا, ایران کے اندر ایک مرنے والا مر جاتا ہے, مرنے والا مر جاتا ہے, جنازہ پڑھانے سے پہلے اس کی لاش کو لا کے لکا طواف کروایا جاتا ہے, پیر و بابے کی قبر کا طواف کروایا جاتا ہے. ابھی بھی پوچھتے ہو مسلمان کا خون ارزاں کیوں ہو گیا ہے؟
مسلمان کی ہلاکتوں کی سب سے بنیادی پہلی وجہ شرک اکبر ہے. توحید عزت دیتی ہے, شرک انسان کو ذلیل کر دیتا ہے. ہم نے پوچھا زندگی میں طواف تو سمجھ آیا, مرنے کے بعد طواف؟ کہا اس لیے کسی کو شک نہ رہے کہ مشرک سی بےمان سی. مرن تو بال دی مور شرک دی لا کے قبر جمع ہے. زندگی میں بھی شرک کرواتے ہیں, مرنے کے بعد بھی شرک کرواتے ہیں. جن اولیاء اللہ کو اللہ مالک کا شریک بنا بیٹھے, اس کی محبت ایسی غالب آئی کہ اللہ کی توہین کرنا ان مجرموں کے نزدیک آسان ہے. اپنے اولیاء کی توہین کرنا ان کے نزدیک آسان نہیں, یقین نہیں آتا. تو آئیے میرے ساتھ اس ذاکر کے جملے کو سنتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ جب علی جوان ہوئے اور علی کا فاطمہ رضی اللہ عنہما سے رشتے کا وقت آیا, تو اللہ مالک نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے پتا ہے رواج ہے دنیا کا کہ لڑکی والے کے گھر میں لڑکے والے خود چل کر آتے ہیں. اب علی کا نکاح آخری ذمہ داری میری ہے, میں نے کروانا ہے, لیکن میں قدیر ہونے کے باوجود مجبور ہوں کہ جسم جان نہیں رکھتا, میرا جسم نہیں, میرا ہاتھ نہیں, میری صورت نہیں. اگر میرا جسم ہوتا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ کا رشتہ مانگنے کے لیے, میں علی کا ہاتھ مانگنے کے لیے تیرے دروازے مدینے میں خود چل کر آتا. اس سے بڑھ کر بھی کوئی اللہ مالک کی توہین ہوگی؟ اگر اللہ کہتا ہے میرا جسم ہوتا, میں فاطمہ کا ہاتھ مانگنے کے لیے اے محمد علیہ السلام تیرے دروازے پہ چل کے آتا, میں قدیر ہونے کے باوجود مجبور ہوں. اللہ کی قسم, جو مجبور ہو وہ اللہ نہیں ہے, یہ تمہارے بنائے ہوئے جھوٹے الہوں کا تصور ہے. تعال اللہ عما یقولون. آج کا مشرک اللہ مالک کی توہین کرتا ہے, شرماتا نہیں ہے, نام اسلام کا لیتا ہے, کام ابو جہل سے بھی برے کرتا ہے. یونس گوہر شاہی کو آپ نے سنا ہوگا, یونس گوہر شاہی اپنے پیر ریاض گوہر شاہی کے نام کا کلمہ لکھتا ہے. اللہ کی قسم, اس کی تقریر کے دوران اس کی سکرین کے اوپر لکھا ہوا ہے لا الہ الا ریاض. لا الہ الا اللہ نہیں, لا الہ الا ریاض. جب شرک اکبر امت کو ہلاک کرنے پہ آتا ہے, اللہ کی قسم ان کا خون پانی سے زیادہ سستا ہو جاتا ہے. یہ شرک اکبر نہیں تو اور کیا ہے؟ ابو جہل نے تو کہا تھا ہاں اولا شفا عند اللہ, ساڈی سندا کوئی نہیں, انہیں بھی موڑا کوئی نہیں, اور یہاں اللہ کے نام کو ہٹا کر ریاض کا نام اللہ کے نام پہ لکھ دیا گیا ہے. یہ وجہ ہے اس امت کی ہلاکت اور بربادی کی. قرآن خبر دے رہا ہے اس کلمہ گو انسان کو, انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جو بھی اللہ کے ساتھ شرک اکبر کرتا ہے جنت اس پہ حرام ہو جاتی ہے, جہنم اس کا ٹھکانہ ہے, اور جہنم سے برا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. آج مسلمان اپنوں اور غیروں کے ہاتھ سے پٹ رہا ہے, اس لیے کہ ایمان کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. درختوں پر امیدیں ہیں, پتھروں پر امیدیں ہیں, اللہ مالک سے نا امیدی ہے. اور جو مسلمان ان کو وادی شرک سے نکالتے ہیں, ان کو گالیاں دیتا ہے, ان کو وہابی کہتا ہے, ان کو غیر مقلد کہتا ہے, ان کو مرتد کہتا ہے, ان کو مختلف ناموں سے پکارتا ہے. آئیے اس ذاکر کا جملہ سنیے. وہ کہتا ہے اہل حدیث کو گالی دیتے ہوئے, وہابیوں کو گالی دیتے ہوئے, کہ وہابی کتے سے زیادہ نجس ہے, جہاں مل جائے واجب القتل ہے. جرم کیا ہے؟ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا جرم کیا تھا؟ اس نے قولوا لا الہ الا اللہ کی تحریک کو دوبارہ زندہ کیا تھا. چندے مانگے تھے, نیازیں مانگی تھی, پانچواں حصہ مانگا تھا, صرف یہی کہا تھا نا قولوا لا الہ الا اللہ. اور آج اہل توحید کا یہی جرم ہے, وہ توحید کی طرف بلاتے ہیں یہ جواب میں واجب القتل اور گستاخ رسول کے فتوے جاری کر کے ان کے خون کو حلال کرتے ہیں. ہم ان قبر پرستوں سے, ان پیر پرستوں سے, مردہ پرستوں سے سوال کرتے ہیں قرآن حکیم کی آیت کی روشنی میں, فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ. امن کے متلاشیوں, ہمیں سوال کا جواب دو, کون سا فریق امن کا مستحق ہے؟ جو لا الہ الا اللہ کہے اس کو امن ملے گا, یا جو کہے لا الہ الا بشار کس کو امن ملے گا؟ جو لا الہ الا اللہ کہے محمد الرسول اللہ کہے, دوسرا فریق لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ کہے, امن کس کو ملے گا؟ ایک اللہ کو سجدے کرے, ایک قبر پہ سجدے کرے, امن کس کو ملے گا؟ ایک یا اللہ مدد کہے, ایک یا علی مدد کہے, امن کس کو ملے گا؟ ایک اپنے ہاتھ میں تعویذ باندھے اور ایک شفا کے لیے رب کو پکارے, امن کس کو ملے گا؟ ایک بیت اللہ کا طواف کرے, ایک قبر کا طواف کرے, مجھے بتائیے امن کس کو ملے گا؟ امن ملنے کے لیے راستہ بتا رہا ہوں قرآن کی آواز میں. ایک کہتا ہے فرمان مصطفیٰ حرف آخر, اتھینٹک بات, آخری بات ہے. دوسرا کہتا ہے
حدیث تو ہے ہمارے مذہب کے خلاف ہے, مولوی صاحب کی بات آخری بات ہے, ایک رسول کی بات کو آخری سمجھتا ہے, ایک پیر و مرشد کی بات کو آخری سمجھتا ہے. فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ, بتاؤ پھر امن کا حقدار کون ہے؟ قرآن امن کا جواب دیتے ہوئے کہتا ہے, الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. امن چاہتے ہو, قبروں سے سروں کو اٹھا کر مسجدوں میں آ کے سروں کو جھکا لو, یا علی مدد کی صداؤں کو چھوڑ کے یا اللہ مدد کی صدا پہ آ جاؤ, شرک اکبر سے برات کر کے توحید کی وادی کے اندر آ جاؤ, اللہ تمہیں امن عطا فرمائے گا. اگر خون مسلم کی اس بہتی ہوئی ندی کو روکنا چاہتے ہو, شرک اکبر سے باد آؤ, فرقہ پرستی سے باد آؤ, آؤ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت سے, آپ کے دامن سے چمٹ جاؤ اور اس آیت کو اپنے سامنے رکھو, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, یہ میرا سیدھا راستہ ہے, فَاتَّبِعُوا, چلو اس راستے پہ, پیچھے چلو اس راستے پہ, وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, الٹی سیدھی راہوں پہ نہ جانا, ٹیڑھے راستوں پہ نہ جانا, فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, ترچھی راہوں کو چھوڑ کے, ٹیڑھے راستوں کو چھوڑ کے, صراط مستقیم, صراط مستقیم نام ہے, قال اللہ وقال الرسول, جو اللہ نے کہا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جو اصحاب مصطفیٰ نے سمجھا, سلف صالحین کے نہج پہ, صحابہ کے نہج پہ قرآن و حدیث کو سمجھنا, تو اس ظلم سے کیسے اپنے آپ کو بچائیں؟ شرک اکبر سے باد آئیں, فرقہ پرستی سے باد آئیں, مسلم بنے ہوا سماکم المسلمین, اہل السنہ کے دامن سے چمٹ جائیں, اصحاب مصطفیٰ کے منہج پہ آ جائیں اور قرآن حکیم کو اپنے لیے آئیڈیل بنا لیں. برا ہو علماء سو کا جنہوں نے قرآن چھین لیا ہمارے ہاتھ سے. جی قرآن سمجھن واسطے 18 علوم دی لوڑ پیندی ہے. قرآن نہیں سمجھنا, ملفوظات حضرت جی کی موجود ہے, ملفوظات فلاں حضرت کی موجود ہے. ارے پیارے بھائی, وہ مصطفیٰ علیہ السلام کی ذات ہے جس کے بارے میں مالک فرماتا ہے, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی, ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے, محمد عرش والے کی مرضی سے بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس قرآن کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنائیں, اس دین اسلام کی طرف لوٹ آئیں, اللہ سے دوستی لگا لیں. اللہ کی قسم, جب مومن اپنے رب سے دوستی لگاتا ہے توحید میں سچا ہو جاتا ہے, کائنات مل کے اس کا کچھ بگاڑنا چاہے تو بگاڑ. اللہ سے دعا ہے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرما دے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے, توحید پہ رکھے. پیارے بھائیو, آپ کے سامنے یہ سب مناظر, یہ سب کلپ دکھانے کا مقصد, چلانے کا مقصد کیا ہے؟ آپ کی ذمہ داری اور میری ذمہ داری بہت بڑی ہے. اب وہ وقت نہیں رہا کہ ہم لمبی چادریں اوڑھ کے سو جائیں, جاگنے کا وقت ہے. اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھنا, ایمان پہ رکھنا, توحید پہ رکھنا, لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانے والا بنا کے رکھنا, جب موت دینا, شہادت کی موت مدینۃ الرسول میں دینا, ہماری زبان سے لا الہ الا اللہ کا وعدہ نکل رہا ہو اور اہل شرک کے ہاتھوں ہم شہادت کا جام پی کے تیری جنتوں کی طرف بڑھ رہے ہوں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور.